ما كنتم تعاملون متكئين على سرور مرفوعة وزوجناه بحور عين والذين آمنوا واتبعتم ذريتهم بإيمان الحقنا بهم ذريتهم وما آلتناهم من عمالهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعوا فيها كأسا لا له فيها ولا تسيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنما كنا قبل في أهلنا مشفقين فآمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم فأذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من متربصين یہ سورہ زاریات قرآن مجید کا یہ سورہ نمبر 51 ہے 52 ترتیب کے لحاظ سے اس میں کچھ باتیں عرض کی ہیں وَالطُّور قسم کھائی ہے پروردگار نے طور صحن خانہ اور پہاڑ کو کہا جاتا ہے پہاڑ اور گھر کے پاس جو اسپیس ہوتے ہیں جسے آج کے زمانے میں لان کہتے ہیں سمجھیں اب وہ کوئی گھر خاص ہوگا جس کی طرف پروردگار نے اشارہ کیا ہے یہاں طور صحن یعنی وہ پہاڑ مراد ہے جہاں جناب موسیٰ سے خدا سے باتیں ہوتی تھی وَالْكِتَابِ مَسْطُور ہر کتاب الہی ہے اس لیے امیر المومنین نے قرآن مجید کو بھی کتاب مسطور سے تعبیر کیا جو الہی کتابیں ہیں پروردگار نے ان دو چیزوں کی قسم کھائی فی رقت منشود کشادہ اوراق میں ہے یعنی اس کتاب کے اوراق بہت بڑے بڑے ہیں وبیت المامور کی قسم اور بلند چھت آسمان کی قسم بھڑکتے ہوئے سمندر کی قسم یقیناً تمہارے رب کا عذاب واقع ہونے والا یعنی پروردگار نے 6 قسمیں کھائیں طور کتاب مستور رقم منشور بیت معمول سقف مرفوع یہ 6 قسمیں کھانے کے بعد پروردگار عالم نے یقین دلایا کہ عذاب آ کے رہے گا یعنی جن چیزوں کے بعد پروردگار نے عذاب کا وعدہ کیا ہے کچھ محرمات ہیں جن کے سلسلے میں منع کیا ہے کہ دیکھو اسے انجام نہ دینا اگر انسان انجام دیتا ہے تو اللہ نے اتنی قسمیں کھائیں اور پھر کہا کہ تمہارے رب کا عذاب واقع ہونے والا ہے یعنی ہو کے رہے گا اس سے کوئی بچ نہیں سکتا آپ دیکھیں ہماری اور آپ کے بھی گفتگو میں کبھی کبھی انسان قسموں کو کھاتا جبکہ عام حالات میں ممانعت ہے اگر آپ حق پر بھی ہوں تو قسم کھانے کی کوئی تاکید نہیں ملتی ہے لیکن اس کے باوجود جو خالق اکبر ہے خالق کائنات ہے سب کچھ ہے وہ اتنی قسمیں کھانے کے بعد کہنے کا مقصد یہ ہے
کہ تم عذاب الہی سے بچ نہیں سکتے، یہ ہو کے رہے گا، اس کا کوئی دفع کرنے والا نہیں ہے، دور کرنے والا نہیں ہے. انسان یا گناہوں سے بچ جائے اور بچنے کے بعد توبہ کر لے، اور آپ دیکھیں یہ توبہ کا طریقہ نہیں ہے کہ ہم نے گناہ کیا پھر استغفار کر لیا، گناہ کیا استغفار کر لیا. توبہ کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ انسان گناہوں سے رک جائے. اس لیے کہ جب گناہوں سے رکا یہی اس کا استغفار، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، آدمی کہتا رہے وہ کام کرتا رہے، یہ گناہ کی طرف قدم بڑھ رہے تھے رک گیا. کیوں رکا؟ اس کے دل کے اندر خوف الہی آیا، اس کے اندر وعدہ الہی جو اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ایسا ہوگا وہ آیا، یہ رکنا ہی استغفار بن جاتا ہے. اور عذاب الہی کو کوئی روک نہیں سکتا سوائے ہمارے اعمال کے. جس دن آسمان باقاعدہ چکر کھانے لگیں گے، گھومنے لگیں گے، اور پہاڑ باقاعدہ حرکت میں آ جائیں گے، پھر جھلجھلانے والے کے لیے عذاب اور بربادی ہی ہے، جھٹلانے والے کے لیے عذاب اور بربادی ہے. بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے نفس کا اتباع کرنے کے لیے، اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے، ارے یہ ایسے نہیں ایسے کر لیں، ایسے لیے ایسے کر لیں. اسی لیے آپ دیکھیں دعائے کمیل میں جہاں نعمتوں کے بدلنے کا، کہ انسان اپنی نیت کو سالم نہیں رکھ پاتا، کہیں پھنسا، بہت اچھی اچھی نیتیں کی، جیسے جیسے مصیبت کے بادل ٹلے وہ اس کو فوراً بدلنے لگتا، ایسا نہیں ایسا کر لیں ایسا، نفس اس کا گمراہ کرتا ہے. سب سے زیادہ ہمیں اتباع نفس جو ہے مصیبت میں ڈالتا ہے، خواہشات ہماری پوری نہیں ہوتی. اور اسی لیے ہے کہ گناہ کرنے کے بعد گناہ سے توبہ کرنا یہ مشکل ہے، لیکن اگر ابتدا ہی سے گناہ سے بچ جائے کسی چیز کی، خدا نخواستہ کسی کو شراب پینے کی لت لگ گئی لیکن ابھی اس نے چکھا نہیں ہے اور آپ نے اس کے عذاب سے اسے آشنا کر دیا، تو جتنا اس کے پہلے بچنا آسان ہے. آپ لاکھ آدمی دے دیجئے، اس کے اوپر 10 دن لیکچر ہو جائے، اس کے جو ہے نقصانات اور فائدے، دین کیا کہتا ہے، مذہب کیا کہتا ہے، شریعت کیا کہتی، مہینہ بھر آپ اس کے اوپر جو ہے کر دیجئے. اس لاکھ میں سے پتہ نہیں کتنے ہزار جو ہے اس سے بچ جائیں گے، کچھ ہی 1-2% جن کو پھر غلط صحبت مل جائے. لیکن اگر آپ کو لاکھ پینے والے دے دیا جائیں جو پی رہے ہوں، لاکھ انہیں حدیثیں سنائیے، لاکھ آیتیں سنائیے، لاکھ، تو اس میں سے بہت کم جو ہے چھوڑ کے رائے راست پہ آ پائیں گے. تو یعنی ہمیں گناہ کرنے سے پہلے اگر ہم گناہ کی طرف متوجہ ہو گئے، اولاد کو متوجہ کر دیا، بچوں کو متوجہ کر دیا، بتیوں کو متوجہ کر دیا، تو بچنا آسان ہے، لیکن اس میں انوال ہونے کے بعد بچنا مشکل. پھر پروردگار کہتا ہے جو محملات میں پڑے کھیل تماشے کر رہے ہیں، جس دن انہیں بھرپور طریقے سے جہنم میں ڈھکیل دیا جائے گا، یہی وہ جہنم کی آج ہے جس کی تکذیب کیا کرتے تھے. وہی محملات، ایسا نہیں ایسا ہو جائے، شکوک و شبہات میں ڈالتے ہیں. جو وسوسو فی صدور الناس، یہ دلوں میں وسوسہ پیدا کرتے ہیں. ایک نیک راستہ دکھ رہا ہے، آپ دیکھیں اگر ایک آدمی ایسا آپ دولت و ثروت والا بنا دیجئے جس سے کوئی کچھ نہ کہے، نہ بیوی نہ بچے نہ سماج نہ معاشرہ نہ گھر نہ خاندان، کچھ نہ کہے کہ تم کو یہ نیکی کرنا ہے،
کتنا بڑا کیوں نہ ہو وہ اتنی نیکی نہیں کر پائے گا. ایک درمیانی آدمی ہے, کبھی بیوی نے کہہ دیا ارے آج شب جمعہ ہے, آج ولادت ہے, آج شہادت ہے, آج تو یہ ہوتا ہے, تو کہنے سے بھی کام ہو جاتا, نیکی آپ کے نام اعمال میں لکھ دی جاتی. کبھی کسی مولوی نے متوجہ کر دیا, کسی خاندان والے نے متوجہ کر دیا, کچھ کر دیا, دل تو نہیں کہہ رہا تھا, اس لیے کہ نفس کہہ رہا ہے کہ پیسے ہاتھ سے جانے نہ پائیں, لیکن ان لوگوں نے کہا تو اب منع نہیں کر سکا. اس کے بھی نام اعمال میں نیکی آئی, آپ کے بھی نام اعمال میں آئی. میں کہہ رہا ہوں پریکٹیکلی ایک ایسا انسان تلاش کر لیجئے جس کے گھر خاندان بیوی بچے سماج معاشرہ اس سے کچھ نہ کہے, نہیں کر پائے گا. لیکن یہ دوسرا تو یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہوتی ہے اس کے لیے جو دین و مذہب جانتا ہے. اسی لیے ہے کہ اگر کوئی کسی کی احتیاج کو ضرورت کو پورا کر دیتا ہے تو وہ بھی اسی کے مانند ہوتا ہے جیسے وہ کر رہا ہے. حج کا, عمرے کا, اور پتہ نہیں کہاں کہاں روایتوں میں روزہ داروں کا, اس سب کا اجر و ثواب دیا ہوا ہے. تو انسان کو محملات جو ہے اسے گمراہ کرتے ہیں, لیکن جب وہ جہنم میں گھسیٹ کے لے جایا جائے گا تب اسے پتا چلے گا کہ یہ کیا ہوا, آیا یہ جادو ہے یا تمہیں کچھ سجھائی نہیں دے رہا ہے. اب اس میں چلے جاؤ, پھر چاہے صبر کرو یا نہ کرو سب برابر ہے, یہ تمہارے ان اعمال کی سزا دی جا رہی ہے جو تم نے انجام دیا ہے, کوئی چونچرا نہیں, سیدھا داخل کر دیا جائے گا. بے شک صاحبان تقویٰ باغات اور نعمتوں کے درمیان رہیں گے. تقویٰ پرہیزگار لوگ, متقی بنا ہے یہ, متقی اور تقویٰ یہ جو ہے پرہیزگاری بچنا, یعنی نیک اعمال تو آپ کو کرنا ہے لیکن گناہوں سے بھی بچنا ہے, جب جا کے ہم متقی کہلائیں گے. تو صاحبان تقویٰ کہاں رہیں گے؟ باغات میں رہیں گے, نعمتوں کے درمیان رہیں گے. جو خدا نعمت عنایت کرے گا اس میں خوشحال رہیں گے, زیادہ دیا ہے تب بھی, کم دیا ہے تب بھی, یہ خاصان خدا کا شیوا رہا ہے. جو بھی انہیں مل جاتا ہے تیری مرضی. لیکن آپ یاد رکھیں انسان کو استغفار کرتے رہنا چاہیے, اس لیے کہ کب کون سے گناہ کی وجہ سے ہمیں سزا مل جائے, کیسی مل جائے, صحت چلی جائے, نعمت چلی جائے, اولاد چلی جائے, عذاب آ جائے, بہت ساری چیزیں, یہ سب گناہوں کے اسباب کی وجہ سے ہوتا ہے. لہذا ہمیں سب سے زیادہ گناہوں سے بچنا ہے. جو خدا عنایت کرے گا اس میں خوشحال رہیں گے, خدا انہیں جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. کن لوگوں سے وعدہ ہے جہنم سے بچانے کا؟ جو اللہ نے عطا کیا اس میں خوش رہو. بہت سے ایسے ہوتے ہیں ہر وقت شکوا, اگر شکوا کرنے سے کیا فائدہ؟ مان لیجئے خدا نخواستہ, خدا نخواستہ ہم کو آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے, تو آپ سماج و معاشرے میں نظر ڈورائیں. دیکھیے پیسے والا ہو جانا کمال نہیں, قارون کے پاس بھی تھا, فرعون کے پاس بھی تھا, سمجھ رہے ہیں, شداد کے پاس تھا, صدام کے پاس تھا, سمجھ رہے ہیں, کمال نہیں ہے. اس میں بھی آپ کو دیدار دیکھنا پڑے گا, دین والا ہے کہ نہیں, مذہب کا پابند ہے کہ نہیں. وہ آپ کی عزت کو بھی بچائے گا, آپ کی ضرورت کو بھی پورا کرے گا. لیکن اگر دیدار نہیں ہوگا, مذہب پرست نہیں ہوگا, ہو سکتا ہے آپ کی عزت ہی بک جائے, اور عزت جانے کے بعد واپس نہیں آتی ہے, دولت تو جاتی آتی رہتی, اس کا کام ہی ہے. کبھی کسی کے گھر کی غلام ہے, کبھی کسی کے گھر کی غلام, یہ آتی جاتی رہتی ہے. لہذا جو بھی خدا عطا کرے اس پہ ہم شکر الہی ادا کریں.
صحت پر اولاد پر دولت پر سمجھیں علم پر ہمیں شکر الہی اختیار کرنا چاہیے اور جو ایسا کرے گا اللہ اسے عذاب سے محفوظ رکھے گا اب یہی آرام سے کھاؤ پیو ان اعمال کی بنا پر جو تم نے انجام دیا یہ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے وہ برابر سے پیچھے ہوئے تختوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے اور ہم ان کا جوڑا کشادہ چشم حوروں کو قرار دیں گے بہت آرام سے جنت میں تخت پہ بیٹھے ہوں گے پیچھے تکیہ لگی ہوگی حوریں موجود ہوں گی جس کا کوئی تصور دنیا میں ہے ہی نہیں ہے ہی نہیں اللہ نے جنت کی چیزوں کو یہاں بھی پیدا کیا جو پھل یہاں ہیں کچھ اس میں جنت میں بھی ہوں گے لیکن ان کا اور ان کا کوئی موازنہ ہے ہی نہیں اتنی نفیس اتنی حسین اتنی خوبصورت بنائی جائے گی اور اس میں ایسی لذت ہوگی جس کا اکمال ہوتا ہی نہیں آپ دیکھیں کبھی کبھی کہیں کہیں کھانے بہت عمدہ بن گئے اب آدمی کھاتا جاتا ہے کہتا ہے یار پیٹ تو بھر گیا لیکن حقیقت میں دل نہیں بھرا تو جب دنیا میں اگر تھوڑی سی محنت کر لیتا ہے تو یہ حال ہو جاتا ہے تو جسے قدرت نے اپنے اعتبار سے بنوایا ہے اور جس کی نعمتوں میں کبھی زوال نہیں ہوگا تو اس کا کیا حال ہوگا تو جیسا وعدہ کیا ہے ویسے ہی ہوگا پھر یہ بیٹھے ہوں گے آرام سے جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد نے بھی ایمان میں ان کا اتباع کیا تو ہم ان کی ذریت کو بھی انہی سے ملا دیں گے اور کسی کے عمل میں سے ذرہ برابر بھی کم نہیں کریں گے ہر شخص اپنے اعمال کا گرویدہ ہے یہاں صاحبان ایمان کو ان کی اولاد سے ملانے کا وعدہ کیا ہے اب یہ کیسے ہوگا بھئی باپ نے بہت اچھے اعمال کیے لیکن شاید بیٹے نے اتنا نہ کیا ہو یا بیٹے نے بہت اچھا کیا باپ نے نہ کیا ہو اور یہ بھی وعدہ ہے کہ دونوں کے عمل میں کوئی کمی نہیں ہوگی یعنی کوئی نقصان میں نہیں جائے گا ہمارے یہاں تو مال بڑھتا ہے تو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو 19-20 ہو جاتا ہے یہاں کیا ہے یہ بات تقریباً مسلمات میں سے ہے کہ دنیا میں نابالغ بچوں کا حکم ان کے ماں باپ کا حکم ہوتا ہے اور ماں باپ مسلمان ہوتے ہیں تو بچہ بھی مسلمان کے حکم میں رہتا ہے اور ماں باپ کافر ہوتے ہیں تو بچہ بھی انہیں کے حکم میں رہتا ہے اور یہ اس طرح سے مسلمان کو اس کے اسلام کا انعام اور کافر کو اس کے کفر کی سزا ہے اس کی نجاست اور نحوست نسلوں میں منتقل ہو جاتی ہے لیکن آخرت کے اعتبار سے یہ مسئلہ زیر بحث ہے وہاں ان بچوں کا کیا انجام ہوگا یہاں آپ دیکھیں چھوٹا بچہ ہے مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا ابھی اس نے کچھ نہیں کیا مسلمان ہے کافر کے گھر میں لیکن آخرت میں کیا ہوگا کہتے ہیں یہ بات زیر بحث ہے وہاں ان بچوں کا کیا انجام ہوگا یہ بات تقریباً واضح ہے کہ کافر کے بچے کو جہنم میں نہیں ڈالا جا سکتا یہ ظلم ہے اور ظلم عادل حقیقی کی شان کے خلاف ہے لیکن مسلمان کے بچے کو جنت میں جانے کا مسئلہ بھی غور طلب ہے کہ اس نے گناہ نہیں کیا ہے تو جنت میں جانے کا استحقاق نہیں پیدا کیا گناہ نہیں کیا ابھی چھوٹا ہے لیکن جنت میں جانے کے جو اسباب ہیں اس کو بھی انجام نہیں دیا ہے اگرچہ رحمت پروردگار کا مسئلہ الگ ہے لیکن قوانین کے ذریعے یہ طے نہیں کیا جا سکتا کہ بالغ اور نیک سیرت کے بارے میں تو اس آیت نے فیصلہ کر دیا کہ انہیں ان کے بزرگوں کے ساتھ رکھ دیا جائے گا چاہے ان کے اعمال میں نقص ہی کیوں نہ ہو لیکن اس نقص کو بزرگوں کے اعمال سے پورا نہیں کیا جائے گا بلکہ فضل اور کرم الہی پورا کیا جائے گا بعض روایت میں یہاں تک شاید بات واضح ہو گئی ہو کہ چھوٹا بچہ تھا مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا گناہ تو نہیں کیا ماں باپ کے ساتھ کر دیا جائے گا
اللہ کہہ رہا ہے کہ صاحبان ایمان کے بچوں کو ان کے پیرنٹس کے ساتھ کر دیا جائے گا والدین کے. ابھی اس نے گناہ نہیں کیا, چلیے جہنم میں جانے کا کوئی راستہ اس نے, لیکن کوئی نیک عمل بھی تو ایسا نہیں کیا ہے جس کی وجہ سے. ٹھیک ہے, 5 سال کا بچہ ہو گیا ہے, نماز نہیں پڑھی ہے, روزہ نہیں رکھا ہے, حج نہیں کیا ہے, زکات نہیں دی ہے, خمس نہیں کیا ہے, لیکن آپ سے پوچھتے ہیں اتنا چھوٹا بچہ کیا ماں باپ کی اطاعت کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ 6 مہینے کا ہے, کوئی اگر اپنے پاس بلاتا ہے تو بھی ماں کی طرف بھاگتا ہے. ماں باپ جس طرف اشارہ کرتے ہیں, یہ نہ کر کرتا ہے, یہ کر کرتا ہے. تو عمل تو نہیں ہے, لیکن چونکہ ان کا مطیع و فرما بردار ہے, لہذا جو ہے خود ان کے کرم کی وجہ سے اور اللہ کا جو فضل و کرم ہے اس بنیاد پر صاحبان. اسی لیے خالی کیا کہا اللہ نے, صاحبان ایمان کے بچوں کو ان کے ساتھ کر دیا جائے. لہذا یہ چیز جو ہے یہاں پہ قابل غور تھی. اور ہم جس طرح کے میوے یا گوشت وہ ملا دیا جو صاحبان ایمان ہے, اور ہم جس طرح کے میوے یا گوشت وہ چاہیں گے اس سے بڑھ کر ان کی امداد کریں گے, وہ آپس میں جام شراب پر جھگڑا کریں گے. اب دیکھیے یہاں پہ طہور جو ہے پینے کی ہر چیز کو اسی معنی میں استعمال کیا, جو شیریں ہیں اچھے ہیں ان کو, لیکن وہ شراب جو ہمارے یہاں حرام ہے اس کو شراب کے ساتھ لفظ نجس کا بھی اضافہ کیا, تو وہ اس وجہ سے الگ ہو جاتی ہے. یہ دنیا داروں کی لڑائی نہیں ہے بےہودہ گوئیوں کی نوبت آ جائے, بلکہ راحت و اطمینان اور کمال بے تکلفی کی علامت ہے کہ ایک دوسرے سے جام لے لے کر استعمال کریں گے اور مزاح اور خوش مزاجی کے ماحول میں جام شراب سے استفادہ کریں گے. آپ دیکھیں وہاں تو بہت دور کی بات, اگر آپ کسی اچھی محفل میں ہیں, کئی اچھے جلسے میں گئے ہیں, کچھ گئے ہیں, تو ایک دوسرے سے لینے کی بھی نوبت نہیں آتی, بلکہ لوگ ایک دوسرے کو پیش کرتے ہیں, آپ پہلے لے لیجیے, آپ پہلے لے لیجیے, آپ پہلے لے لیجیے. ابھی آپ کہیں قاعدے کی جگہ پہ پہنچ جائیں جسے اللہ نے تھوڑا سا دین و مذہب دیا ہے, وہ گلاس بھر رہا تھا اپنے پینے کے لیے, لیکن آپ عمر میں تھوڑا بڑے ہیں کسی اعتبار سے, اس نے فوراً آپ کی طرف, کیا وہ پیاسا نہیں تھا؟ پیاسا تھا تبھی تو فریج کے پاس گیا, گھڑے کے پاس گیا, لیکن وہ آپ کو مقدم کر. جب یہ ہمارا اور آپ کا اخلاق کہہ رہا ہے تو جو ارحم الراحمین ہے, جس نے کرم کی بارشیں کر رکھی, تو اس کی شان سے تو یہ الگ نہیں ہو سکتی. اور ان کے گرد وہ نوجوان چکر لگاتے ہوں گے جو پوشیدہ اور محتاط موتیوں جیسے حسین و جمیل ہوں گے. یعنی جس وقت یہ جام دیا جا رہا ہوگا, ایک بہت بڑا طبقہ خدمت کرنے والا ہوگا جس کے حسن و جمال کا بھی کوئی مقابلہ نہیں ہوگا, پھر ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال و جواب کریں گے, پوچھیں گے, کہیں گے ہم تو اپنے گھر میں خدا سے بہت ڈرتے تھے, تو خدا نے ہم پر یہ احسان کیا اور ہمیں جہنم کی زہریلی ہوا سے بچا لیا. جنتیوں نے کیا بتایا؟ کہ ہم خدا سے بہت ڈرتے تھے, یہ نہیں بتایا خدا کی بہت نمازیں پڑھتے تھے, روزہ رکھتے تھے. کیا بتایا؟ ہم خدا سے بہت ڈرتے تھے, اسی لیے پروردگار عالم نے ہمیں, یہ جنتیوں نے بتایا. جہنمیوں نے کیا بتایا؟ قالا ما سألتكم فی سقر, تمہیں جہنم میں کیوں ڈالا گیا؟ کیا کہا؟ لم نکو من المصلین, ہم نمازیں نہیں پڑھتے تھے. یعنی وہاں پہنچنے والا نماز نہ پڑھنے والا ہے, اور یہاں جو پہنچا ہوا ہے وہ نماز تو پڑھتا ہی تھا لیکن کسی بھی اعتبار سے گناہ نہیں کرتا تھا. حقیقت میں بچپن میں یہ جملہ مولا کا میں نے پڑھا تھا,
लेकिन आज तक याद है, 22-23 साल यहां हो गए, वरना किताबें आदमी भूल जाता है, 6 महीना रिवीजन न करिए साल भर। मौलाए कायनात ने नहजुल बलागा में कलमात किसार में कहा, इजतनाबुस सय्यात औला बल इक्तसाबुल हसनात, बुराइयों से बचना ज्यादा बेहतर है, औला है, अफजल है, बेहतर है नेकियों के करने से। यानी पहले आप बुराई से बचिए, एक तरफ बुराई हो एक तरफ नेकी हो, नेकी आप करेंगे तो अच्छा, नहीं करेंगे तो अच्छा, लेकिन बुराई नहीं करना, इससे ये बेहतर। हम आप पहले अपने दामन को, अपने किरदार को, अपने आमाल को गुनाहों से बचाएं, जब मुत्तकी बनेंगे। यानी जहन्नमियों ने भी बता दिया कि हम जहन्नम में इसलिए आए हैं कि नमाजें नहीं पढ़ते थे, जन्नतियों ने भी बता दिया कि हम जन्नत में इसलिए आए कि सबसे ज्यादा अल्लाह से डरते थे। जब हम तन्हाई में हों, अकेले हों, बैठे हों, तो हमें अपने गुनाहों को याद करना चाहिए और इस्तग़फ़ार करना चाहिए। 2-3 आयतें बची हैं। कहेंगे हम तो अपने घरों में खुदा से बहुत डरते थे, इसीलिए हम जहन्नम की जहरीली हवा से बचा लिया, हम उससे पहले भी उसी से दुआएं किया करते थे, वो यकीनन बड़ा एहसान करने वाला और मेहरबान है, लिहाजा आप लोगों को नसीहत करते रहें। खुदा के फजल से आप न काहन हैं न मजनून। यहां पैगंबर को खिताब कि आप लोगों को तबलीग करते रहें, बताते रहें, ना आप काहिन हैं ना मजनून हैं। लोग जो कहते हैं कहते रहे, सबको कहते हैं, उस जमाने में भी कहते थे, आज भी कहते हैं। तो कहने वालों से मत घबराइए, जिसको जो कहना है कहने दीजिए, आप करते रहें। क्या ये लोग ये कहते हैं कि ये शायर हैं, हम उसके बारे में हवादिसे जमाना का इंतजार कर रहे हैं। तो आप कह दीजिए, बेशक तुम इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार कर रहा हूं। यानी एक जमाना आएगा जब ये इंतजार की घड़ी इंशाल्लाह खत्म होगी। उस जमाने से, यानी जो पैगंबर को झुठला रहे थे, तो आपने आपके हौसले को बढ़ाया कि आप तबलीग को जारी रखें, पैगाम इलाही पहुंचाते रहें, लोगों को नसीहत करते रहें। लोग शायर कहते हैं तो कहने दीजिए, मजनून कहते हैं तो कहने दीजिए, आपका काम है पैगाम इलाही को पहुंचाते रहना। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत तय्यबीन व ताहिरीन अलैहिस्सलाम की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा। परवरदिगार मज़ारात मुक़द्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए अल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब उनके ऐवान अनुसार शुमार फरमा। एक मरतबा सूरह हम्द और 3 मरतबा सूरह तौहीद की तिलावत फरमा कर जुमला मोमिनीन मोमिनात, खुसूसन अपने अजीज़ और क़ारीब अहले ख़ानदान की रूह को साफ़ फरमा।